ایک شخص نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیری ماں۔ پوچھا، پھر کون؟ فرمایا، تیری ماں۔ عرض کیا، اس کے بعد کون؟ فرمایا، تیری ماں۔ پھر چوتھی بار عرض کیا، اس کے بعد؟ تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تیرا باپ۔ اس کا مطلب ہے تین چوتھائی یعنی 75% آپ کے حسن سلوک کی حقدار ہے ماں، اور 1/4 یعنی 25% کا حقدار ہے باپ۔